Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala Muhammadin wa alihi wa ashabi ajma'in. Aaj dousre season ka tisra muhazra hai aur uska unwan hai Islami Shariyat Ummat e Muslimah ke musallama Akhaid aur aayali Nizam. Is unwan ko khutbah hajjatul wida ke baad rakhne ka maqsad ye hai ki is unwan par hum aaj guftugu kar lein aur uske baad agle muhazre se khulafa-e rashidin ka jab daur shuru hoga to usme inshaallah tabarak wa taala in anaveen ko kis tarah se amali taur par maashre ke liye in sahab-e karam ne pesh kiya wo pehlu hamare samne aate rahenge. Aaiye sabse pehle hum dekhein ki shariat kya hai. Shariat arbi zuban mein shariat se शरीयत उस वाज़े और कुशादा रास्ते को कहते हैं जो इंसान को पानी के मंबा तक पहुंचा दे, यानी उसका जो रूट वर्ड है, जो उसका ओरिजिन है, कि कोई एक ऐसा रास्ता हो इंसान पानी की तलाश में निकले और एक सीधा और चौड़ा और कुशादा रास्ता पानी के मसदर और मंबा तक पहुंचा दे, अरबी में शरीयत उसको कहते हैं. इस्लामी इस्तलाह में शरीयत कहते हैं उस रास्ते को जिस पर चलकर इंसान हकीकी जिंदगी तक पहुंच सके, यानी कुरान के मुताबिक وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيْوَانِ کہ آخرت کی ہی زندگی دراصل حقیقی زندگی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جب بطور نمائندہ انسان کو اس دنیا کے اندر بھیج دیا اور جس نمائندگی کی تربیت کی تکمیل آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے کرا دیا اور یہ ہمیں سکھا دیا کہ تمہارا مشن ہی ہے کہ تم اپنے ذہن و دماغ میں ہر وقت رکھو یہ کہ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ. تو دنیا حسنہ کے طور پر تم طلب کر رہے ہو تو یہ تمام حسن اچھائیاں اور یہ تمام تمام چیزیں اپنے برتنا بھی ہے اور اپنے پھیلانا بھی ہے. اس کو یہ اچھا ہوگا تو وہ بھی اچھا ہو جائے گا. اور شریعت اسی دنیا سے ہوتے ہوئے آخرت تک کی حقیقی اور اصلی زندگی پر لے جانے والے طرز اور طریقے کو اسلامی اصطلاح میں شریعت کہتے ہیں. شریعت ایک طرز حیات ہے, لائف اسٹائل ہے. شریعت کوئی ایک ایسا لا اور قانون نہیں ہے کہ وہ کسی ملک کے لیے بنا دیا گیا یا کسی ریجن کے لیے بنا دیا گیا یا کسی زمانے کے لیے بنا دیا گیا. یہاں پر یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ اسلامی شریعت 1438 سال پہلے بنی تھی تو وہ ایک پرانی شریعت ہے. اصل میں وہ چیز نہیں ہے, یہ لائف اسٹائل ہے اور طرز زندگی ہے جس کا اصل الاصول وحی الہی پر ایمان اور تعلیمات نبوی کی پیروی ہے. کیونکہ ان دونوں چیزوں کے اندر قیامت تک کے آنے والے حالات کے بارے میں ہمیں گائیڈنس دے دی گئی, اور جو گائیڈنس اور رہنمائی دی گئی اس میں اس بات کو تاکید کے طور پر فرمایا گیا کہ ایام بدلتے رہیں گے. وہ تلکل ایام و نداولہا بین الناس, ہم لوگوں کے درمیان میں ایام کو بدلتے رہتے ہیں, کبھی کوئی عروج میں آئے گا تو کبھی کوئی عروج میں آئے گا. تم عروج میں ہوگے تو اس وقت کے حالات پر غور کرو گے تو قرآن اور سنت سے تمہیں رہنمائی مل جائے گی. تم عروج میں نہیں ہوگے تو کس وجہ سے عروج میں نہیں ہو, کس وجہ سے زوال کے شکار ہوئے ہو, قرآن اور سنت پر غور کرو گے تو رہنمائی مل جائے گی. وَعَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ کہہ کر کے ہمیں ہر دن کے لیے, ہر دن کے لیے ایک سلیبس پلان دے دیا گیا, ایک ہمیں روٹین دے دیا گیا کہ تم ہر دن سوچو گے تو ہر دن کے لیے اللہ تمہیں رہنمائی دے دے گا. اس لیے کہ اللہ نے اعلان کر رکھا ہے کہ انسان کو اللہ وہ باتیں بتاتا ہے, بتائے گا. عربی زبان میں جو مضارے ہوتے ہیں اس میں دونوں زمانہ پایا جاتا ہے, پریزنٹ بھی پایا جاتا ہے اور فیوچر بھی پایا جاتا ہے. علم الانسان ما لم يعلم کہ جس چیز کو انسان نہیں جانتا تھا اللہ نے سکھایا. تو اللہ نے تو پہلے اس کے ذہن و دماغ میں فیڈ کر دیا ہے, سکھا دیا ہے. علم الاسماء کلھا کے تناظر میں انسان نہیں جانتا ہے, نہیں جانے گا, اللہ تبارک و تعالی اسے سکھائیں گے, مگر شرط یہ ہے کہ ان تقاضوں پر عمل کر کے غور و فکر کرے. تو اس لیے اس لائف اسٹائل یعنی شریعت کا اصل الاصول وحی الہی پر ایمان اور تعلیمات نبوی کی پیروی ہے. یہ ایک ایسا طرز حیات ہے جس میں اخلاق, مذہب
اور روحانی بنیادوں پر انفرادی اور اجتماعی زندگی کی پوری عمارت تعمیر ہوتی ہے۔ اسی سے بات واضح ہو جاتی ہے کہ شریعت نماز اور روزے کی حد تک محدود نہیں ہے، شریعت کا دائرہ کار جو ہے اخلاق، مذہب اور روحانی بنیادوں پر، انڈیویجول بھی اور پوری سوسائٹی بھی، یہ دونوں اس کے اندر شامل ہوتی ہے۔ اور جہاں پر جس جس جگہ پر اخلاق کا معاملہ آتا ہے تو یہ ایک ایسا جوہر ہے، یہ ایک ایسی کوالٹی ہے، ایٹریبیوٹ بھی کہہ لیں اس کو، کہ ایک ایسی کوالٹی، ایسی صلاحیت ہے کہ اخلاق کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ انسان اچھائی اختیار کرتا ہے اور اچھائی کو دیتا ہے، اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ اخلاق مند ہے۔ جو شخص صرف اچھائی اختیار کرے، اچھائی نہ پھیلائے، اس کو اخلاق مند نہیں کہتے۔ یہیں سے معاشرے کے بہت سارے مسائل حل ہو جاتے، شریعت ان بنیادوں کی طرف توجہ دلاتی ہے۔ اب دوسری چیز کہ شریعت کا لفظ جو استعمال ہوا ہے، اس کے پہلے کے نبیوں کو بھی شریعت دی گئی تھی، تو کیا پہلے کے نبیوں کی شریعت میں اور موجودہ شریعت میں کچھ فرق ہے؟ اس کا جواب بھی قرآن دیتا ہے کہ لِکُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، تم میں سے ہر ایک قوم کے لیے ہم نے شریعت اور طرز زندگی دیا ہے۔ ہر ایک قوم کے لیے قرآن اس کو کہتا ہے۔ اس کی تفصیل اگر کبھی موقع ملے تو تفصیل کے ساتھ ہمیں پڑھنا چاہیے۔ حجت اللہ البالغہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر پوری سیر حاصل بحث کی ہے، اس میں سے ایک اقتباس خلاصے کے طور پر ہم نے لیا ہے کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، حجت اللہ البالغہ، جو اصل میں کہا جائے کہ شریعت کی جو وزڈم ہے، جو حکمت ہے، اس کی وہ انسائیکلوپیڈیا ہے۔ ہمیں تعجب ہے کہ آج تک اس کتاب کے جو ٹاپکس ہیں اس پر انٹلیکچوئلس نے کام کیوں نہیں کیا۔ مدارس میں یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے، مگر مشکل یہ ہے کہ یہ کتاب ایک زبردست ادبی زبان کے اندر ہے، اور ایسی ادبی زبان کے اندر ہے کہ عام عربی پڑھنے والا بھی اس کو نہیں سمجھ سکتا۔ اور اس کتاب کے اندر موجودہ زمانے کے جتنی بھی ترقیات ہیں، جتنے بھی ٹاپکس ہیں، جس طرح سے احیاء العلوم امام غزالی، نسخے کیمیا امام غزالی، ان کتابوں کے اندر یہ ٹاپکس کو ڈسکس کیا گیا ہے، تو ہندوستانی تناظر میں حجت اللہ البالغہ میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب میں تمام ٹاپکس کو ڈسکس کیا ہے۔ یہاں تک کہ اگر آپ اس کتاب کے ایک چیپٹر ہے باب السعادہ کھولیں گے، اس میں مبحث البر والاسم ہے، باب الارتفاقات ایک ہے، اس ٹاپک کو پڑھیں تو آج کی مینجمنٹ اور سوشالوجی اور سائیکالوجی کے تقریباً موضوعات اس کے اندر آتے ہیں۔ چونکہ ہم نے حجت اللہ البالغہ کو بھی پڑھا ہے اور ادھر چند ٹاپکس اپلائیڈ سائیکالوجی کے بھی ہم نے پڑھا ہے، تو جس وقت ابراہم میسلو کی ہیرارکی آف نیڈز تھیوری ہم پڑھ رہے تھے، جس وقت جوزف ہائرنگم کی جوہری ونڈو ہم پڑھ رہے تھے، اس وقت ہمیں محسوس ہوا کہ یہ ماہرین تو 1955 اور 100 سال کے اندر کے ہیں یا 100 سال سے تھوڑا سا باہر کے ہیں، اور حجت اللہ البالغہ میں من آن یہی ٹاپک اسی طرح سے 17ویں صدی میں بیان کیے گئے۔ تو اس کتاب کو موقع ملے تو کبھی کوئی آرگنائزیشن یا کوئی تنظیم اس کتاب کو اگر انگریزی زبان میں صرف لا دینا تو بہت سارے ایسے ٹاپکس جو بند ہیں وہ کھل جائیں گے، اور بہت ساری ایسی ترقیات جو ابھی آئی نہیں ہیں اس کے اندر ڈسکس کی گئی ہیں۔ اس میں لکھا ہے آپ نے کہ ہر نبی کی شریعت کی بنیاد ایک ہی تھی، جیسا کہ ابھی بات آئی کہ شریعت کا مطلب طرز حیات، طرز زندگی، بنیاد ایک تھی، بس عملی تفصیلات میں فرق تھا، عملی تفصیلات میں تھوڑا تھوڑا فرق تھا، لیکن سب کی بیس ایک تھی۔ اس کو جو گنایا ہے اس میں سے ہم نے جو خلاصہ کیا ہے اس میں دیکھیے، نمبر ایک، توحید، رسالت، معاد۔ ہر نبی کی دعوت میں توحید بنیاد تھی، رسالت یعنی موجودہ وقت کا جو نبی ہوتا ہے وہی قائد ہوتا ہے، اسی کی ہی بات چلتی ہے، اس لیے کہ وہ اپنی بات نہیں کہتا، وہ اللہ کی بات کو بندوں تک پہنچاتا ہے، اس کی اپنی کوئی خواہش نہیں ہوتی، جیسا کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ نے اعلان کر دیا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، وہ اپنی خواہش سے کوئی بات نہیں بولتے، وہ اللہ کی طرف سے ہدایت کی ہوئی وحی ہوتی جس کو وہ پیش فرماتے۔ تیسری چیز، معاد کا مطلب واپس لوٹ کے جانے کی جگہ، یعنی آخرت۔ ہر نبی کی شریعت اور دعوت میں یہ کامن چیز تھی۔ دوسری چیز،
شرک کا قلا قما, اللہ کی ذات, اللہ کی صفات, اللہ کے معاملات میں دوسروں کو شریک کر کے اللہ سے بڑھانے والے جتنے معاملات تھے, جس کی بنیاد پر قومیں برباد ہوئیں. ہر نبی کی دعوت یہ تھی کہ اپنی قوم کو اس سے روکیں. اور یاد رکھیں ہم کہ قومیں اسی وقت باقی رہی ہیں انسانیت کے اوپر جب تک کہ انہوں نے شرک سے دوری اختیار کی, اور جیسے جیسے شرک آتا گیا انسانی قدریں گھٹتی چلی گئی. آپ غور کریں قوم نوح پر غور کریں, جن کا تذکرہ آ چکا ہے کہ 950 سال حضرت نوح علیہ السلام نے دعوت کیا, یہاں تک کہ نہیں سمجھے تو اللہ نے پوری انسانیت کا ہی صفایا کر دیا. کن بنیادوں پر؟ شرک کی بنیادوں پر. قوم عاد اور سمود کی تہ میں دیکھ لیں, قوم بنی اسرائیل کے معاملات کو دیکھ لیں کہ اللہ نے عروج سے زوال کی طرف لا کے پٹک دیا ان کو اسی بنیاد پر. اور آخر میں آخر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اس بات کی تاکید کر دی گئی, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو صاف طور پر اپنے لوگوں سے فرما دیا کہ لا تترونی کما اترت النصارى عیسى ابن مریم او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, عیسیٰ ابن مریم کو جیسا کہ ان کے ماننے والوں نے بڑھا دیا تھا اللہ کے مقابل میں بیٹھا دیا, مجھے مت بڑھانا, مجھے اللہ کے مقابل مت بٹھانا. یہاں تک فرما دیا کہ قبرگاہوں کو سجدہ گاہیں مت بناؤ اس وجہ سے کہ اگر یہ قوم شرک کی وجہ سے زوال کی طرف گئی تو پھر یہ قوم اٹھے گی نہیں اور پھر قیامت ہی برپا ہوگی. اگر اسی کی اور تہ میں جائیں تو بہت سارے مسائل کا حل ہمیں ملتا ہے کہ اللہ کے مقابلے میں ہم نے کتنی چیزوں کو بڑھاوا دے دیا ہے. ظاہری چیزوں میں بت پرستیاں آتی ہیں اور باطنی چیزوں میں ہوائے نفس ہوتا ہے. کیا تمہیں معلوم نہیں افمن اتخذ الہہ ہوا, کیا تمہیں معلوم نہیں کہ وہ اپنی خواہش نفس کو خدا بنا بیٹھا ہے, اپنی منمانی زندگی کو اللہ کی مرضیات کے مطابق سے زیادہ بڑھا دینا یہ بھی اسی کے دائرے میں آتا ہے. اور جب اپنی زندگی منمانی اللہ کے مقابلے میں زیادہ بڑھ جاتی ہے تو پھر انسان نہ اخلاقی قدروں پہ آ سکتا ہے, نہ انس اس کے اندر آ سکتا ہے, نہ دوسروں کے لیے خیر و فلاح کا جذبہ آ سکتا ہے. اور اسی کی کمی کے سبب آج پوری دنیا دہشت اور وحشت کا اور بربریت کا سبب بنی ہوئی ہے, چاہے وہ عرب ممالک کے حالات ہوں یا روہنگیا مسلمانوں کے معاملات ہوں یا اہل ہند کے معاملات ہوں. جہاں پہ بھی آپ غور کیجئے تو اللہ کے مقابلے میں اپنی خواہش نفس کو ہی بڑھاوا دینا دکھتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی اس کی روک تھام کے لیے داعیوں کو نبیوں کو بھیجتے ہیں, اور جب داعیوں اور نبیوں سے بات نہیں بن بیٹھتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی صفت رحمت کے اوپر صفت قہاریت غالب آ جاتی ہے اور قوم برباد ہو جاتی ہے. نبیوں کی اسی لیے شرک کا قلا قما نبیوں کی کامن دعوت رہی ہے. نمبر 3, الحاد مذہبی انحرافات کا سدے باب. یہاں تک انسان پہنچتا ہے یہی سے, چھوٹی چھوٹی چیزوں سے شروعات ہوتی ہے اور جب چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑھتی ہیں مذہب سے انسان دور ہوتا ہے, مذہب کی جگہ رسمیں جگہ لے لیتی ہیں, رسومات ایسی بڑھتی ہیں کہ پہلے پہلے عقیدت ہوتی ہے. عقیدت کا مطلب پہلے عزت اور احترام سے آغاز ہوتا ہے, عقیدت بنتی ہے اور پھر عقیدت بنتے بنتے عقیدے تک پہنچ جاتی ہے, اور یہ انحرافات یہاں تک ہمیں پہنچا دیتے ہیں. نمبر 4, جو نبیوں کی کامن دعوت تھی, تقدیر الہی پر کامل یقین. تقدیر الہی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقدیر دو طرح کی بنائی ہے. ایک تو تقدیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مبرم بنائی ہے. تقدیر مبرم طے فرما دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. لا تبدیل لکلمات اللہ, اللہ نے جو طے کر دیا وہ ہو کر کے رہتا ہے. دوسری تقدیر اللہ رب العزت نے تقدیر معلق بنا دیا ہے, اور اس کے پروس اینڈ کانس ہمارے حوالے کر دیے. تم جیسی کوشش کرو گے ویسا تم کو ملے گا, اس پر ہمیں یقین ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے عرض کیا کہ توکل علی اللہ کس کو کہتے ہیں, توکل کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ اونٹ کی مثال دیتے ہوئے فرمایا تھا, عاقلھا ثم توکل علی اللہ, کہ تم اونٹ لے کر کے جا رہے ہو بیابان نخلستان کے اندر, تمہیں نیند آ گئی تو تم اونٹ کو پہلے باندھ دو, اس کے بعد اللہ کے پر توکل کر کے سو جاؤ, اس کو توکل کہتے ہیں. اونٹ کو چھوڑ دو اور توکل کر کے سو جاؤ, یہ توکل نہیں کہلاتا. حدیث میں یہ الفاظ آتے ہیں. تو اپنی زندگی کے معاملات کے اندر تقدیر الہی پر کامل یقین کے مطلب میں دونوں چیزوں پر یقین کرنا چاہیے کہ اللہ نے جو مبرم چیزیں لکھ دی ہیں, رزق کے معاملات, موت کے معاملات, اور بھی بہت ساری چیزوں کے معاملات اللہ نے لکھ دیے ہیں, وہ ہو کر کے رہیں گے. مگر معلق کے معاملے میں کہ معاشرے میں عروج و زوال کے معاملے تمہارے اپنے اعمال پر ہیں,
innamal amal wa binniyat, jis niyat se amal karoge waisa sawab milega, jis tarah ki tum koshish karoge man jadda wajada, jis tarah ki tum koshish karoge waisa tum paoge. Ghar baithe rahoge to paoge nahi, chaloge to thokar lagegi, giroge gir ke uthoge to phir chaloge. Ye muallaq cheezon mein aati hai cheeze, is par jis qaum ne mehnat kiya usne paya, jisne mehnat nahi kiya usne nahi paya. Nabiyon ki daawat mein ye bhi common cheez thi. Number 5, shairullah ka ehtiram. جو بھی چیزیں بیان کر دی گئیں اللہ کی طرف شاعر اللہ, چاہے وہ پچھلی قوموں میں اونٹنی کا معاملہ ہو یا کسی اور چیز کا معاملہ ہو, آج حج بیت خانہ کعبہ کا معاملہ ہو, مسجد نبوی کا معاملہ ہو, صفا مروہ کا معاملہ ہو, اور جو احترام والے دن ہیں ان کے احترام کا معاملہ ہو, یہ نبیوں کی دعوت میں کامن چیز تھی. نمبر 6, ملائکہ پر ایمان. نمبر 7, آسمانی کتابوں پر ایمان. نمبر 8, قیامت پر ایمان. نمبر 9, جنت و جہنم حساب و کتاب پر ایمان. یہ یقین رہنا چاہیے کہ جنت و جہنم بیان کیا گیا ہے, یہ اعتقاد اور یقین تمام نبیوں کا رہا ہے, ہمارا بھی ہے, اور یہ رہنا چاہیے. بعض لوگوں کی طرف سے سوال آتا ہے, ایک سوال آتا ہے کہ جب جنت اور جہنم کا فیصلہ حساب و کتاب کے بعد ہوگا تو یہ عذاب قبر کیا ہے؟ عذاب قبر ابھی تو فیصلہ ہوا نہیں نا, تو یہ عذاب قبر کیا ہے؟ عذاب قبر جو ان احوال برزخ کے اندر سے ہیں کہ جس طرح سے اس کی ایک چھوٹی سی مثال سمجھی جا سکتی ہے, حالانکہ احوال برزخ اور آخرت کی پوری مثالیں دنیا پر منطبق نہیں ہوتی, پھر بھی سمجھنے کے لیے سمجھی جا سکتی ہیں کہ ایگزام ہوتا ہے, اس ایگزام کے بعد پاس اور فیل کا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن ہر اسکول کے اندر ایک پریپریٹری ہوتا ہے, اور اس پریپریٹری کے اندر جو بچہ ذہین اور تیز ہوتا ہے اس کی طرف زیادہ توجہ نہیں کی جاتی, جو بچہ کھیل کھیل میں رہتا ہے اور کلاس میں کمزور ہوتا ہے تو ٹیچرز اسی کی طرف توجہ کرتے ہیں, اسی کے اوپر سختیاں کی جاتی ہیں, تاکہ اس پر سختی نہیں کی گئی اور اس کے اوپر توجہ زیادہ نہیں کی گئی تو اسکول کا نام نہ خراب ہو. تو جس طرح سے ایگزام کے وقت میں بچے کو تکلیف ہوتی ہے محنت کرنے کی, پڑھنے کی, ڈانٹ سننے کی, اسی طرح سے اس کو پریپریٹری میں بھی اسی تکلیف ہوتی ہے. تو عذاب قبر ایک ایسا پریپریٹری مرحلہ ہے جو آخرت سے پہلے روحوں کے اوپر گزرتا ہے. تو یہ چیزیں ہمارے ذہن میں رہنی چاہیے. نمبر 10, اعمال صالحہ اور اس کی قسمیں. نبیوں کی تمام نبیوں کی دعوت میں جو نیک اعمال ہیں وہ سب کے سب کامن رہے ہیں, اور اس کی قسمیں سارے نبیوں کی دعوت میں ایک ہی رہی ہیں. نمبر 11, اعمال سیئے اور اس کی قسمیں. برے اعمال اور اس کی قسمیں. نمبر 12, عدل و انصاف کا قیام. ظلم و زیادتی کی تمام شکلوں کی ممانعت. حدود الہی کا قیام. اللہ کے راستے میں جہاد. مکارم اخلاق کا فروغ. رضائل اور فساد کا قلاقما. یہ حجت اللہ البالغہ میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے پوری مثالوں کے ساتھ ڈیٹیل اور تفصیل میں اس پر بحث کیا ہے. مختصراً ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ شریعت کس کو کہتے ہیں اور نبیوں کی شریعت کیا تھی, اس میں سے جو کامن چیزیں ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کی. اب آئیے شریعت محمدی کے بارے میں ہم لوگ تھوڑی بات کرتے ہیں. شریعت محمدی سے مطلب کہ جب دین مکمل ہو گیا اور اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ اب یہ دین اللہ کے نزدیک پسندیدہ ہے, منتخبہ ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اس کو ہم نے پسند کر لیا, مکمل کر لیا, تو بس اسی کو شریعت محمدی کہتے ہیں. شریعت محمدی یا شریعت اسلامی سے مراد وہ مجموعہ تعلیم ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انسانوں تک پہنچی. مجموعہ تعلیم, صرف ایک نہیں, صرف حقوق العباد اور اس سے آگے بڑھ کر کے اس کی تفصیل بیان کریں تو حقوق المخلوقات, ہر مخلوق کا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ملے گا. عملی طور پر ایک طرف اللہ کے بندے ایسے بن کر کے رہے کہ معصوم ہونے کے باوجود بھی عبادت کرتے کرتے پیروں میں ورم آ جاتا تھا, روتے روتے داڑھی تر ہو جاتی تھی. اماں عائشہ پوچھتی تھی کہ آپ تو بخشے بخشائے معصوم ہیں, تو فرماتے تھے افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اس پر اللہ کا شکر نہ ادا کروں. تو دوسری طرف معاشرے کی خدمات کے میں آپ سے آگے بڑھا کوئی نہیں دکھتا تھا. وہیں پر جہاں انسانوں کا خیال رکھا تو وہیں جانوروں کا بھی خیال رکھا, کہ جانوروں پر نرمی کے بارے میں کہا, پیڑ پودوں کا خیال رکھا اور پیڑ پودوں اور بہتے ہوئے پانی اور ہریالی کی حفاظت کے لیے اصول متعین فرمائے. یہ تمام مجموعہ تعلیم شریعت محمدی سے مراد ہے.
وحی جلی یعنی کتاب اللہ کے ذریعے اور وحی خفی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال افعال اور اقوال کے ذریعے. وحی دو طرح کی, وحی جلی کا مطلب یہ ہوتا ہے یعنی القرآن مجید, وہ وحی جس میں الفاظ اللہ رب العزت کی جانب سے, جس میں کوئی ترمیم نبی کی بھی, نبی بھی ترمیم نہیں کر سکتے تھے اور کوئی ترمیم نہیں ہوئی, اللہ نے جو الفاظ عطا فرمائے وہی الفاظ لکھ لیے گئے اور اس کو قرآن مجید ہم کہتے ہیں. وحی خفی اللہ کی جانب سے ودیعت کی گئی ہدایت جس میں الفاظ نبی کے ہوتے تھے مگر رہنمائی اللہ کی طرف سے براہ راست نبی کو ہوتی تھی اور وہ کبھی آپ کے زبان مبارک سے صادر ہوتی تھی, کبھی عمل مبارک سے ثابت ہوتی تھی اور کبھی کبھی لوگوں کے سے اس عمل کا صدور ہوتا تھا اور آپ اس پر فیصلہ فرماتے تھے. یہاں رک کے ایک بات اور سمجھ لیں کہ قیامت تک کے معاملات اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکے اور مدینے کی گلیوں میں نمونے کے طور پر پیش فرما دیے. یہاں پر حکمت باریکی دیکھیے کہ قیامت تک جب انسان ہے تو انسان گناہ بھی کرے گا, گناہ کرے گا تو گناہ کے بعد اس کو کیا کرنا چاہیے اس کا نمونہ بھی تو نبی کی زندگی میں ملنا چاہیے نا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کہا جاتا ہے. یہاں پر یہی حکمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ساتھ ایک ایسی جماعت تیار کی تھی, کیونکہ نبی معصوم عن الخطا ہوتا ہے, گناہوں سے معصوم ہوتا ہے, تو آپ کے ساتھ ایسی جماعت تیار کی تھی کہ یہ جو معاملات ہیں گناہوں کے حدود اور تعزیرات کے ان حضرات کے ذریعے کروائے گئے. مثال کے طور پر معاشرے میں انسان رہتا ہے, انسان خطا کر سکتا ہے, ایک نیچر ہے, ایک اسٹیج کے بعد اس کی جنسی زندگی آگے بڑھتی ہے, صحیح انداز میں اس کو انجام دینے کے لیے اسلام نے رہنمائی کی ہے, اس کے باوجود بھی خطا ہو سکتی ہے, زنا کا صدور ہو سکتا ہے, تو اب ایسا کبھی گناہ کسی سے ہو گیا تو کیا وہ ندامت کے بعد توبہ کر سکتا ہے, بچ سکتا ہے؟ تو یہ رہنمائی نمونہ ہمیں کہاں ملے گا؟ رسول کی زندگی میں نعوذ باللہ نہیں ملے گا, ہمیں صحابہ میں سے بعض کی زندگی میں ملے گا اور اللہ نے ایسا کروایا جیسا کہ مدینہ منورہ میں حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ کہ ان سے زنا کا صدور ہو گیا اور اس طرح سے ہوا کہ وہ حد جاری ہونے کے مستحق تھے اور اللہ نے ان سے توبہ کروایا اور آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے اپنے گناہ کا اعتراف کیا اور جس طرح سے اعتراف کیا وہ شریعت اسلامی کا حصہ بن گیا. آقا بیٹھے ہوئے ہیں, آقا شرمندگی کے ساتھ وہ اعتراف کر رہے ہیں, آقا منہ گھما لے رہے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ جلد بازی میں کہہ رہا ہے وہ, پھر سامنے آتے ہیں, پھر آقا گھما لیتے ہیں منہ. جب ہر طرف سے آ جاتے ہیں تو آقا کو یقین ہو جاتا ہے کہ ہاں ان کا اعتراف جلد بازی کا نہیں ہے, یہ سچے اعتراف کے ساتھ آئے ہوئے ہیں. یہ چیز اسلامی شریعت کا حصہ بن گئی کہ اس اعتراف کے ساتھ ساتھ اس کو گواہی میں شمار کر لیا گیا. پھر اس کے بعد جو حدود ہوتے ہیں ان حدود کو جاری کیا گیا, رجم کیا گیا ان کو اور اس کے بعد سے ان کی شہادت ہوئی اور شہادت کے وقت میں کے بعد جب جنازے سے واپسی جنازہ جا رہا تھا اس وقت لوگ ہوتے ہی ہیں ہر طرح کے, صحابہ کرام میں سے بھی ایک صحابی نے ایک جملہ استعمال کیا جو حضور کے کانوں میں جملہ پڑ گیا, اپنے کیے کی سزا پا گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھوٹے سے جملے کو بھی سنا, آپ کے اوپر اتنا شدید اثر ہوا کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا, خاموشی اختیار کی آپ نے, خاموشی اختیار فرمائی. پھر جنازہ ہوا اور تدفین ہوئی اور واپسی میں آپ نے راستہ بدل لیا, آپ کے پیچھے پیچھے لوگ فالو کرتے ہوئے چلے. ایک مقام پر ایک جانور سڑ چکا تھا اور اسی بدبو کی کھڑا ہونا دشوار تھا, آپ کھڑے ہو گئے. صحابہ ناک بند کر کے پہلو بدلنے لگے کہ کیسے جلدی سے بھاگے. حضور نے فرمایا کہاں ہیں وہ صاحب جنہوں نے جملہ کہا تھا, ان سے کہیے کہ اس جانور میں سے کھائیں, وہ اس جانور میں سے کھائیں. صحابہ پریشان ہے کہ حضور یہاں کھڑا ہونا مشکل ہے اور آپ اس متعفن سڑے ہوئے جانور سے کھانے کو کہہ رہے ہیں. آپ نے فرمایا تعلیم کے واسطے اور پوری دنیا کے نمونے کے واسطے کہ مائز جو تم نے کہا ہے, جو تم نے کہا ہے اس سے بھی سڑی ہوئی وہ بات ہے. یاد رکھو کہ مائز نے جو توبہ کیا ہے اگر اس توبے کو مدینے کے تمام لوگوں پر بانٹ دیا جائے تو تمام کی مغفرت کے لیے کافی ہو جائے گا. یعنی نمونہ, غلطی بھی ہوئی, غلطی کی سزا ملی
مگر جو توبہ کیا اس توبہ کے بارے میں آپ نے فرما دیا کہ اب انہوں نے جو اقرار کیا ہے اور جو توبہ کیا ہے یہ شریعت محمدی ہے, یہ شریعت محمدی ہے. تو نمونہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بات کو آپ اپنی زبان سے فرما دیتے تھے تو اس کو ہم لوگ سنت کہہ دیتے ہیں, یعنی حدیث کہہ دیتے ہیں. جس کو آپ کام کرتے تھے, عمل انجام دیتے تھے, اس کو ہم لوگ سنت کہہ دیتے ہیں. اور یہ کام جیسے مائی رسلمی کا بتایا, ان کے سامنے یہ گناہ ہوا, آپ کی موجودگی میں یہ گناہ ہوا اور توبہ ہوئی اور اس توبہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنمائی عطا فرمائی, یہ بھی سنتیں یعنی سیرت اور یعنی حدیث کے حصوں میں اس کا شمار ہوتا ہے اور اسلامی شریعت میں اس کا شمار ہوتا ہے. تو ہم لوگوں نے ابھی تک دیکھا کہ شریعت محمدی یا شریعت اسلامی سے مراد پوری کلیکٹیو ٹریننگ اور ایجوکیشن, پوری تعلیم ہے جو قرآن سے ملتی ہے اور جو ہمیں سنت سے ملتی ہے. اسی لیے جو شخص یہ اس بات کا دعویٰ کرے کہ سنت رسول اور حدیث چھوڑ کر کے وہ اسلامی شریعت پر عمل کر سکتا ہے, ممکن نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ اہل سنت والجماعت علماء, اہل سنت والجماعت جب کہا جاتا ہے تو علماء کرام امام ابو حنیفہ سے لے کر کے امام ابن تیمیہ سے لے کر کے امام بخاری سے لے کر کے عبد القادر جیلانی, خواجہ معین الدین چشتی اور وہاں سے لے کر کے تمام علماء اہل سنت والجماعت کے اندر آتے ہیں. سب کا متفقہ فیصلہ ہے کہ حدیث پر عمل کیے بغیر قرآن مجید پر عمل نہیں کیا جا سکتا, اور کوئی شخص اگر حدیث کو چھوڑ کر کے اس کا منکر ہوتا ہے تو خارج اسلام ہے, اسلامی شریعت پر ہرگز عمل نہیں کر سکتا. شریعت کی جو تعلیم ہے اس کو ہم چھوٹے سے زمرے میں لائیں. محی الدین غازی کے محاضرات شریعت ایک بڑے اچھے محاضرات ہیں, بہت ضخیم ہے وہ کتاب اور بہت سلسلے محاضرات ان کے بہت زبردست ہیں محی الدین غازی صاحب کے, اور اس میں انہوں نے بہت تفصیل کے ساتھ گفتگو کیا ہے. کبھی کسی کو اگر اس عنوان پر مطالعہ کرنے کا شوق ہوگا تو محاضرات شریعت محی الدین غازی کا مطالعہ وہ کرے. انہوں نے مختصر کرتے ہوئے اس کے تین زمرے بیان کیے ہیں سمجھنے کے لیے. اصل میں دیکھا جائے تو یہ دو ہی زمرے بنتے ہیں لیکن سمجھنے کے لیے تین زمرے کر دیے ہیں. پہلا ایمانیات و عقائد, یہ پہلا جو زمرہ ہے اس کو ہم سب تقریباً جانتے ہیں اپنی زندگی میں, ایمان کا ہے, نماز کا ہے, بہت ساری چیز اس کا بھی سلسلہ ایک تسلسل آ رہا ہے. دوسرا ہے تزکیہ احسان اور اخلاق, شریعت کا یہ وہ حصہ ہے جو امت مسلمہ میں مفقود ہوتا چلا جا رہا ہے, حکومتوں میں بھی مفقود ہوتا چلا جا رہا ہے, اور یہ مفقود ہوا تو خلافت ملوکیت میں تبدیل ہو گئی, یہی مفقود ہوا تو خلافت ملوکیت میں تبدیل ہو گئی, یہی ختم ہوا تو سید القوم خادم ہوا کرتا تھا, بادشاہ اور امیر قوم کا خادم ہوا کرتا تھا کہ جو خلیفہ ہوتے ہوئے, حاکم ہوتے ہوئے اپنا پیٹ پالنے کے لیے کپڑا بیچتا تھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے تو کپڑا بیچتے تھے, حضرت عمر نے سمجھایا تو کہا نہیں مانے حضرت ابو بکر صدیق, پھر تمام صحابہ نے مل کر سمجھایا کہ آپ وہاں پر جا کے مصروف رہیں گے تو امت کے کام پر اثر پڑے گا, یہ سوچ کر کے تجارت انہوں نے چھوڑی اور امت کے کام کے خاطر وہ وقت دیا. جب وہ تجارت کرتے تھے تو پیسے والے تھے, اور جب تجارت ان کی رک گئی تو حلوہ کھانے کے لیے ترس گئے, کتنا کم لیتے تھے ان کی سیرت میں یہ بات آئے گی. تو وہ خادم ہوا کرتے تھے کیونکہ یہ تزکیہ اور احسان اور اخلاق ان کے عمل میں تھا. جیسے یہ ختم ہوا تو پتہ یہ چلا کہ سونے اور ہیرے اور جواہرات کے ڈھیر لگنے لگے, شاہان مملکت کے شہزادے وہ کپڑے پہننے لگے کہ جن کے دامن کو اٹھانے کے لیے بیسیوں ملازم لگا کرتے تھے, دامن پیچھے اٹھا کے چل رہے ہیں, ایک کپڑا بس نہیں آ رہا, مرے تو وہی ڈھائی گز کا فن ہی ملا. بہت ساری مثالیں آ جائیں گی آئندہ کی تاریخ میں, جو بڑی خطرناک تاریخ ہے, دل درد دکھتا ہے اس کو دیکھ کر کے اس کی کمی سے. تیسری چیز جو فقہ یعنی ظاہری احکامات, اس کو انہوں نے الگ کیا اور بڑے حکمت کے ساتھ الگ کیا ہے کہ اس کو بھی اگر ہم سمجھیں, اگر صحیح انداز میں ہم سمجھ گئے نا, وہ یقیناً یقین جانیے کہ ہم اپنے اپنے مسلکوں پر عمل کرنے کے باوجود بھی ایک ہو جائیں گے. مسالک ایک کرنے کے لیے تھے, الگ کرنے کے لیے نہیں تھے. بہت ساری مثالیں اس کی آگے چل کر کے آئیں گی کہ مدینہ منورہ کے معاشرے میں بھی صحابہ کرام کے اندر 2500 مسالک تھے. ایک صحابی سفر میں روزہ رکھتے تھے, ایک صحابی توڑتے تھے, ایک صحابی سفر میں رخصت, سفر میں جو چھوٹ دی گئی ہے اس کو عزیمت سمجھتے تھے, ایک صحابی رخصت سمجھتے تھے, ایک صحابی سمجھتے تھے کہ جہاد کے میدان کے بغیر ایمان مکمل نہیں, ایک صحابی خون سے ڈرتے تھے,
ایک صحابی دو چادر اوڑھنے والے کو ڈنڈے سے پیٹتے تھے تو ایک صحابی کے سونے کی اینٹیں بانٹی جاتی تھی. اتنے کے باوجود بھی کبھی بھی مسلک کے معاملے کے اندر صحابہ میں بحث و مباحثہ نہیں ملا. آپ احادیث کے تمام ذخیرے ضعیف سے ضعیف حدیثوں کا ذخیرہ تلاش لیجئے, وہاں تو یہ ملے گا کہ تعال نؤمن ساعتن, آؤ بھائی آؤ ذرا ایمان کو تازہ کر لے, بیٹھ کر کے حضور کے اخلاق اور صفات یہ بیان کیے جاتے تھے. کبھی اس پر بحث نہیں ہوتی تھی کہ میں نے جو رسول سے سنا وہ زیادہ اچھا ہے, تم نے جو رسول سے سنا, تم سو رہے تھے یا تمہارا ملازم موجود تھا, تم نے کسی اور سے سنا, اس پر کبھی بحث نہیں ہوئی. اس سے اور بڑی مثال کیا ہو سکتی ہے جو پہلے بھی اس کے پہلے بھی ہم دے چکے ہیں کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ شہید کر دیے جاتے ہیں اور جن لوگوں کے ہاتھوں شہید کیے جاتے ہیں وہ بھی مدینہ منورہ میں موجود ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالات کو, اتنے بڑے ملک کو علاقے کو سنبھال رہے ہیں اور اسلام کی دعوت باہر جا رہی ہے, اندرونی خلفشار کو بچانے کے لیے ان حضرات کو مسجد نبوی سے بھی باہر نہیں نکالتے ہیں, آ کر کے نماز پڑھنے کی اجازت دیتے. اگر اس کو یقیناً ہم سمجھ گئے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم اللہ کے رسول کی ایک سنت کو ہم زندہ کرنے والے ہیں, اور یقیناً ہم ہر سنت کو نہیں زندہ, ایک سنت کو زندہ کر رہے ہیں تو یہ کامل یقین نہیں ہے کہ ہم ہی ساری سنت کو زندہ کر رہے ہیں. دوسروں کو بھی تو اللہ نے موقع دیا ہے, دوسروں کا بھی تو موقف ہے. آگے اس شریعت کے بارے میں بہت اہم ایک نقطہ آ رہا ہے, ضروری ہے کوئی مسلمان محض گناہ فسق کے سبب کافر نہیں ہوتا, صرف فسق کے سبب اور گناہ کے سبب کافر نہیں ہوتا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ الوصیہ اور عقیدۃ التحاویہ میں ان لکھتے ہیں کہ یعنی ان کے خیالات کو ان کتابوں کے اندر مرتب کیا گیا ہے, امت مسلمہ کے گناہگار سب مومن ہیں کافر نہیں, گناہ سے کوئی کافر نہیں ہوتا ہے جب تک کہ اس سے اس گناہ کا ارتکاب نہ ہو جو کفر کے دائرے تک لے جاتا ہے. یعنی اس نے عقیدہ آخرت کا انکار کیا, اس نے فرشتوں کا انکار کیا, اس نے کتابوں میں سے کسی کتاب کا انکار کیا, نبیوں میں سے کسی نبی کو جانتے ہوئے انکار کر دیا, یعنی وہ عقیدے جو ایمان کے لیے لازم ہے, آگے اس کا بھی تذکرہ آ رہا ہے, اس میں سے جب تک کسی چیز کا زبان سے وہ انکار نہیں کرتا تو صرف گناہ کی بنیاد پر اس کو کافر نہیں کہہ سکتے. جب اتنے بڑے امام جنہوں نے 9 صحابہ کرام اور اکثر تابعین سے ملاقات کیا یہ فرما رہے ہیں, تو آج ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے فرقوں کو کافر کیسے کہہ سکتے, کہاں سے حق پہنچتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو کافر کہہ دیں, صرف ازمشن اور قیاس کی بنیاد پر کہتے ہیں. امت امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ امت مسلمہ کے گنہگار سب مومن ہیں کافر نہیں, اس وقت تک خارج ایمان کوئی شخص نہیں ہوتا جب تک اس چیز کا انکار نہ کر دے جس سے وہ ایمان میں داخل ہوا تھا, جب تک اس چیز کا انکار نہ کرے تب تک وہ کافر نہیں ہوتا. اور پھر گنہگار مومن کا انجام کیا ہوگا, گناہگار مومن صرف اپنے گناہ کے سبب مخلد نار نہیں ہوتا, مخلد نار کا مطلب ہمیشہ ہمیشہ کا جہنمی, گناہ کے سبب نہیں ہوتا. کافر اور مشرک ہوتے ہیں لیکن مومن صرف گناہ کے سبب مخلد نار نہیں ہوتا, اور نہ ہی بغیر سزا کے بخشا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ اس کو بغیر سزا کے اللہ چھوڑ دیں گے, اللہ چاہے تو سب کچھ کر سکتے ہیں, مگر اللہ نے جو سسٹم بنایا, جو نظام بنایا ہے حدیث کے مطابق کہ اللہ ایسا انصاف لیں گے کہ دنیا میں اگر سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہوگا تو اللہ کے انصاف کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالی قیامت میں اس کا بدلہ بھی دلوائیں گے. تو کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ بغیر سزا کے بخشا جائے گا, اور نہ یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ اس کی نیکیاں ضرور قبول ہو جائیں گی اور برائیاں ضرور معاف ہو جائیں گی. یہ اہل سنت والجماعت کا ایسا مسلمہ عقیدہ ہے کہ یہیں سے بے کنی ہو جاتی ہے کہ مرنے کے بعد کسی کے جیب میں عہد نامہ رکھ دیا اور فلاں بزرگ کا شجرا اور سلسلہ رکھ دیا تو فرشتے اس کو دیکھ کر کے معاف کر دیں گے, یہ سراسر گمراہی ہے. یہ عیسائیوں کا عقیدہ تھا کہ فادر کی طرف سے اس کا کنفیشن رکھ دیا گیا, اور کنفیشن رکھ دیا گیا تو فرشتے کچھ نہیں کریں گے, فرشتے ڈھونڈتے رہ جائیں گے محشر میں, اور آسی جو ہے چادر میں چھپ کر مسکرائے گا. یہ سارے کے سارے گمراہی کی باتیں, یہ کسی بھی اہل سنت والجماعت کے عقیدے میں سے نہیں ہے. کوئی بھی فرقہ اپنے بڑے بزرگ کی کتاب کو پڑھ لے اس کو صحیح پتہ چل جائے گا, ہماری بات پر یقین نہ ہو تو اپنے بڑے بزرگ کی کتاب میں پڑھ لے, یہ عقیدے مل جائیں گے اس کو.
عقیدت التحاویہ بہت مسلمہ ایک کتاب ہے, اس کے اندر یہ چیزیں ہیں. کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا ہے کہ اس کی نیکیاں ہی قبول ہو جائیں گی. ہاں, ان الحسنات یذہبن السیئات کا جو مفہوم ہے کہ ہم نیکیاں کریں گے تو ہماری برائیاں مٹتی چلی جائیں گی, برائیاں مٹتی چلی جائیں گی, لیکن وہ برائیاں جو ہم سے ایسی سرزد ہوئی ہیں جنہیں ہمیں معلوم نہیں ہے, وہ غلطیاں جو اللہ کے حق میں ہم نے کیا ہے تو ہمارا معاملہ اللہ کا معاملہ ہے, ندامت کے دو آنسو اس کو معاف کرا سکتے ہیں. مگر کسی کا حق لے کے اگر کوئی شخص مر گیا ہے تو پھر یہ سوچے کہ ارے میرا, میں نے یہ بہت تسبیح پڑھ لی ہے, 8 حج کر لیے اور 70 عمرے کر لیے, تو 60 بیگھہ زمین بھائی کی جو مار رکھا تھا معاف ہو جائے گی. ہرگز ہرگز معاف نہیں ہوگی, کیونکہ صحیح حدیث کا بھی یہی مفہوم ہے کہ جو شخص اپنے بھائی کی ایک بالش ناحق زمین غصب کرتا ہے تو روز قیامت 70 زمینوں کا توق اسے گلے میں ڈال دیا جائے گا, گھسیٹ کے جا سکتا ہے جنت میں تو جا کے دکھائے. یہ ساری ہدایات ہیں, نہیں معاف ہو سکتی. عقیدہ تحاویہ کے مطابق یہ بہت اہم نقطہ ہے, غور کیجئے, اور اس کا تذکرہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے خلافت الملوکیت میں بھی کیا ہے کہ ہم اہل قبلہ میں سے کسی کے نہ جنتی ہونے کا فیصلہ کرتے ہیں اور نہ دوزخی ہونے کا, ہم نہیں فیصلہ کر سکتے, یہ تو اللہ کے ہاتھ میں, اللہ فیصلہ کرے گا, اور نہ ہم ان پر کفر یا شرک یا منافقت کا حکم لگاتے ہیں جب تک کہ ان سے ایسی کتاب کسی بات کا عملاً ظہور نہ ہو اور ان کی نیتوں کا معاملہ, جب تک کہ ان سے ایسی کسی بات کا عملاً ظہور نہ ہو, یعنی اس بات کا ظہور نہ ہو جائے جس کی وجہ سے کوئی کہا گیا کہ یہ جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا, تب تک ہم نہیں کہہ سکتے, اپنی طرف سے ہم نے فیصلہ نہیں کر سکتے. نیتوں کا معاملہ ہم خدا پر چھوڑتے, کوئی کس نیت سے کر رہا ہے اس کا معاملہ ہم خدا پر چھوڑ رہے ہیں. کوئی قبر پہ جا کے کھڑا ہو رہا ہے, ہم اسی کو دیکھ کر کے فیصلہ نہیں کر سکتے کہ جنتی ہو گیا وہ جہنمی ہو گیا, نیت کا معاملہ اللہ پر چھوڑتے ہیں جب تک کہ ظاہری اعمال اس کے سامنے نہیں آتے. اب ایک ہو گیا عقیدہ ایمان, دوسرا ہو گیا کہ ایمان کے ارکان کیا کیا ہیں, پلرز ایمان کے کیا کیا ہیں. ہم پڑھتے ہیں ارکان اسلام پڑھتے ہیں نا, اسی طرح سے ارکان ایمان بھی ہے. ارکان ایمان میں کیا ہے, جو تفصیلات پیچھے گزری اسی کو عقیدہ توحید کے ساتھ ساتھ ہم ایمان کے ارکان کو 7 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں, اور یہ تقسیم جو ہوئی ہے قرآن مجید کی آیتوں کی روشنی میں ہوئی ہے. ابھی آیا چاہتا ہے, آمنت باللہ نمبر 1, و ملائکتہ نمبر 2, و کتبہ نمبر 3, و رسولہ نمبر 4, والیوم الآخر نمبر 5, والقدر خیرہ و شرہ نمبر 6, والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی نمبر 6, والبعث بعد الموت نمبر 7. میں ایمان لایا اللہ پر, اس کے فرشتوں پر, اس کی جملہ کتابوں پر, اور اس کے تمام رسولوں پر, یوم آخرت پر, خیر و شکر شر کی تقدیر پر, اور موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر. پہلا جو تھا آمنت باللہ کما ہوا, ایمان مجمل کے نام سے مشہور ہے, اور جو دوسرا ہے ایمان مفصل کے نام سے مشہور ہے. یہ الفاظ یاد ہوں یا نہ یاد ہوں, مگر اس کے مفہوم پر ہمارا ایمان اور عقیدہ ہونا ضروری ہے. کیسے؟ قرآن مجید میں ان جملہ ارکان کا تذکرہ ہے, خصوصاً 86 مکی صورتوں میں بطور خاص, کیونکہ اس وقت عقیدے کو مضبوط کرنے پر خصوصی کام ہوا تھا. سورہ بقرہ کی آخری رکوع آیت نمبر 285 میں یہ تذکرہ ہے, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. رسول اور سارے ایمان مومن ایمان لائے اس چیز پر جو اس کے رب کی طرف سے نازل کی گئی, یہ سب اللہ پر, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے, اور وہ سب اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ایمان لانے کے معاملے میں ہم اس کے رسولوں کے درمیان میں کوئی فرق نہیں کرتے, اور ہم نے سنا اور اطاعت کی اپنے رب کی, اے ہمارے رب ہمیں تیری مغفرت چاہیے اور تیری طرف لوٹنا ہے. اس کے اندر دیکھیے, اس آیت میں ایمان باللہ کا تذکرہ ہے, ایمان بالملائکہ کا تذکرہ ہے فرشتوں پر ایمان, ایمان بالرسول رسولوں پر ایمان کا تذکرہ ہے, ایمان بالکتب کتب مقدسہ پر ایمان کی وضاحت ہے, اور ایمان بالآخرہ کے تعلق سے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 4 میں یہ ارشاد ہے, وہم بالآخرتی یوقنون اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. تو 7 چیزوں میں سے 5 کا تذکرہ ہمیں کہاں مل گیا, سورہ بقرہ میں ہی مل گیا. 6 نمبر پر دیکھیے, ایمان بالتقدیر کے بارے میں سورہ فرقان کی آیت نمبر 2 ہے میں ارشاد ہے, وخلق کل شیء فقدرہ تقدیرا, اور اللہ نے ہر چیز پیدا کی اور پھر اس کی تقدیر بھی مقرر فرما دی. 6 چیز کا حوالہ ہمیں قرآن سے
یہاں سے ملا. ساتویں چیز ایمان بالبعث وبعد الموت کے بارے میں سورہ روم آیت نمبر 19 میں ارشاد ہے, یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ویحیی الارض بعد موتها وکذلک تخرجون. وہ زندہ کو مردے سے نکالتا ہے اور مردے کو زندہ سے نکالتا ہے اور زمین کو اس کی موت کے بعد زندگی بخشتا ہے, اسی طرح تم لوگ بھی قبروں سے نکالے جاؤ گے. تو ساتوں عقیدوں کا تذکرہ قرآن مجید میں ہے, اس کو نکال کر کے کتابوں مرتب کر دیا گیا, تو ایمان مجمل اور ایمان مفصل اس کا نام دے دیا گیا. اب آئیے پہلی بات شریعت میں ہم لوگوں کی جو آئی سامنے, ایمان کی آ گئی. اب آئیے ایمان اور اسلام کے بارے میں ہم لوگ دیکھ لیں. دل کے یقین کے ساتھ, زبان کی سچائی کے ساتھ عقیدہ توحید کا اظہار ایمان ہے, والعمل بالارکان اسلام ہے. اسلام سلامتی کا لفظ ہے, یعنی اللہ کے احکام کے سامنے اپنے آپ کو خود سپرد کر دینا, سرینڈر کر دینا, اور یہ لازمی تقاضا ہے. ایمان دل میں ہے, زبان پر اظہار ہے, عمل بالارکان جو ہے وہ اسلام ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, بنی الاسلام علی خمسن, کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. ارکان ایمان ہم لوگوں نے دیکھا سات چیزیں, تو ارکان اسلام کتنی ہوئی؟ اب یہاں پر حدیث کے مطابق پانچ چیزیں. پہلی چیز کلمہ شہادت کا اقرار, جیسا کہ پیچھے آیا قرآن میں ہے, شہید اللہ انہ لا الہ الا اللہ. نمبر دو صلات, روح اور جسم کے تمام اعضاء کے ساتھ اللہ کی شکر گزاری. صلات کا مفہوم کیا ہے؟ روح اور جسم کے تمام اعضاء کے ساتھ اللہ کی شکر گزاری. اس وضاحت سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ نماز صرف دل کے خیال کا نام نہیں ہے. بعض فرقے اس بات کا جو مغالطہ دیتے ہیں کہ وہ اقیم الصلاۃ جو کہا گیا کہ مسلمانوں اپنے صفوں کے درمیان میں اتحاد پیدا کر لو صلاۃ ہے, غلط ہے. وہ تو نماز کے ایک میسج اور ایک پیغام کا ایک حصہ ہے, وہ نماز کا ایک عملی پہلو ہے. نماز کو انہی ارکان کے ساتھ جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا اسی انداز سے ہمیں انجام دینا ہوتا ہے. جو یہ مغالطہ دیتے ہیں کہ نماز دل میں ہم نے ادا کر لیا, یہ گمراہی ہے, یہ مغالطہ ہے اور اس کی کوئی حقیقت نہیں. نماز بالکل اسی طرح سے کتابم موقوتا, ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابم موقوتا, جس وقت پر جو رکھی گئی ہے, جتنی رکعات رکھی گئی ہے, جس طرح سے رکھی گئی ہے, اس کو انجام دیا جانا چاہیے اور اس طرح سے کیا جائے تو صلاۃ کا مفہوم ادا ہوتا ہے, جس کو صلاۃ یا اردو زبان میں نماز کہتے ہیں. قرآن میں ہے واقیم الصلاۃ اور نماز قائم کرو, اور سورۃ توبہ آیت نمبر 11 میں نماز اور زکات کے متعلق ارشاد ہوا, فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ, پس اگر وہ کافر توبہ کر لیں, نماز قائم کریں, زکات ادا کریں, تو یہ تمہارے دینی بھائی ہیں. تو نماز کا تذکرہ قرآن مجید میں بے شمار مقامات پر ہے. نمبر تین زکات, یعنی ارکان اسلام کا تذکرہ ہو رہا ہے. اب اپنے محبوب مال کو خداوند قدوس کی محبت میں دوسروں کے لیے خرچ کرنا تاکہ تقوی برقرار رہے, قرآن میں اس کی ہدایت ہے, وآتوا الزکاۃ, زکات ادا کرو. نمبر چار صوف, اپنی خواہشات نفس پہ قابو پا کر قوت بہیمیہ, یعنی جو جانوروں کی جو قوت ہے, جانوروں کی کیا ہے, بھوک پورا, اپنی بھوک مٹانا, اپنی جنسی خواہش کو پورا کرنا, اس کے واسطے کوئی ان کے پاس لمٹ نہیں ہے اور ان کا طرز زندگی جو ہے اسی کے تحت گزرتا ہے. یہ صلاحیت بھی انسان کے اندر ہے, لیکن انسان کے اندر ایک اور صلاحیت رکھ دی گئی ہے, صفت ملکوتیت, یعنی فرشتوں کی صفت. تو فرشتوں کو نہ جنسی زندگی سے مطلب ہے, نہ بھوک سے مطلب ہے, ان کو روحانیت سے مطلب ہے, ان کو نورانیت سے مطلب ہے. یہ دونوں صفات انسان کے اندر رکھ دی گئی, تو روزہ اس لیے رکھا گیا تاکہ جو جانوروں کی صفت ہے یہ دب جائے, فرشتوں کی صفت اوپر رہے, اور یہ صفت ریپروڈکشن کے لیے ضروری ہے. لہٰذا یہ اپنے اصل کے ساتھ, اپنے حق کے ساتھ, اصول کے ساتھ باقی رہے, مگر غالب فرشتوں کی صفت رہے. قوت بہیمیت کو مغلوب رکھ کر تقوی کے لیے راہ ہموار کرنا. قرآن میں ہے, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, سورہ بقرہ آیت نمبر 183. اے ایمان والو, تم پر روزے اس طرح فرض کیے گئے جس طرح تم سے پہلے امتوں پر فرض کیے گئے تھے, تاکہ تم تقوی اختیار کرو. اس کے پہلے کے سیشن میں روزے کے بارے میں بات بھی ہو چکی ہے اور رمضان میں کافی اس عنوان پر گفتگو ہوتی ہے. حج بیت اللہ پانچواں رکن ہے شریعت اسلامی کے, ارکان اسلام کا. دعا مناجات کے لیے اور عالمی برادرانہ مساوات کے لیے اس گھر کا رخ کرنا جہاں بڑے بڑے انبیاء نے سجدہ کیے,
سورہ آل عمران میں آیت نمبر 97 میں ہے, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین, اور لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا یہ حق ہے کہ جو شخص بیت اللہ پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو وہ اس گھر کا حج کرے, اور جو نافرمانی کرے گا تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سارے جہان والوں سے بے نیاز ہیں. اللہ جانتے تھے کہ اس زمانے میں وہ سرمایہ دار بھی پیدا ہوں گے جو پیسہ رکھ کے دبائے ہوئے ہوں گے اپنے اس بڑھاپے کے انتظار میں کہ یہ ہو جائے تو حج کر لیں گے, یہ ہو جائے تو حج کر لیں گے, اور اس میں سے اکثر نہیں جا پاتے, اور جو جاتے بھی ہیں تو اپنے بڑھاپے کے سبب ارکان بھی ادا نہیں کر پاتے. اس کی بھی بہت ساری حکمتیں ہیں جو حج کے موقع پر سامنے ابھی قریب میں آ چکی ہیں. تو یہ پانچ ارکان اسلام. تو اب ہم نے دیکھا کہ پہلا حصہ جو تھا ایمان اور عقیدے کا, تو ایمان اور عقیدے کے اندر دو چیزیں ہمارے سامنے آئیں, ایک تو ارکان ایمان کی چیزیں آئیں اور دوسری ارکان اسلام کی چیزیں آئیں. تو شریعت کا ایک حصہ ہے صرف, یہ دو بڑے حصے ابھی باقی ہیں. ہم نے شریعت کو پورا اسی کے اندر ڈال دیا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس شریعت یہی ہے, شرعی علوم ہم نے اسی کو بنا دیا ہے, شرعی معاملات ہم نے اسی کو بنا دیا ہے, جبکہ اس کے آگے تزکیہ احسان اور اخلاق, یہ شریعت کا اس سے بڑا حصہ ہے. قرآن مجید میں ہم دیکھیں احکام کے بارے میں, یہ بھی جو باتیں گزری اس کے بارے میں اگر امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کو بھی لے لیں تو 500 مقامات پر تذکرہ ہے, اور اگر سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کو لے لیں تو 150 مقامات پر تذکرہ ہے قرآن مجید میں, 150 سری آیتیں اس کے بارے میں پائی جاتی ہیں. اس کے آگے مزید قرآن کس بارے میں ہے؟ تزکیہ احسان اور اخلاق کے بارے میں. اسی کے لیے انسان بنایا ہے, اسی کے لیے اس کا نام انس اور محبت سے انسان بنا دیا گیا, اسی کے لیے اس کو احسن تقویم بنایا گیا, جس کے تین حصے مختصراً بیان کیے جاتے ہیں, اس پر مزید غور کرنے کی ضرورت ہے. پہلا حصہ تہذیب الاخلاق, اور اس کو شخصی انصرام پرسنل مینجمنٹ بھی کہتے ہیں, تزکیہ نفس بھی کہتے ہیں. اس سے مراد یہ ہے کہ ایک شخص معاشرے کے ایک فرد ہونے کی حیثیت سے اپنے اندر وہ عناصر شامل کرے جو احکام الہیہ کی پاسداری میں معاون ہو. ایک شخص معاشرے کا فرد ہے, وہ اپنے اندر معاشرے کا فرد ہونے کی حیثیت ہے, وہ ایلیمنٹس, وہ ایٹریبیوٹس, وہ صلاحیتیں شامل کرے کہ اللہ کی احکامات کی پابندی ہو, اور ساتھ ساتھ معاشرے کی ارتقاء میں مثبت رول ادا کرے. معاشرے میں پازیٹیو اس کا رول ہونا چاہیے, کچھ نہ کچھ پازیٹیو رول معاشرے کی ڈیولپمنٹ کے لیے آنا چاہیے. وہ کس کا حصہ ہے؟ شریعت اسلامی کا حصہ ہے. جو نہیں کر رہا ہے شریعت کا ایک حصہ چھوڑ رہا ہے, نہیں فکر ہو رہی ہے تو شریعت کی ایک چیز چھوٹ رہی ہے. اور ان مضر عناصر سے پرہیز کرے, صرف یہی نہیں کہ کرے بھی, پرہیز بھی یہاں پہ لازم ہے. کیا؟ جو اس کی روح, جسم اور معاشرے کو مسموم کر دیں. معاشرے کو کرپشن خراب کرتا ہے, معاشرے کو ڈس بیلنس خراب کرتا ہے, معاشرے کو اسراف خراب کرتا ہے, معاشرے کو بخل خراب کرتا ہے, معاشرے کو ظلم خراب کرتا ہے. اس سے انسان اگر بچ نہیں رہا ہے اور لوگوں کو بچانے کی فکر نہیں کر رہا ہے تو بھی شریعت کے اسلامیہ کا ایک حصہ وہ چھوڑ رہا ہے. چوری نہ کرنا, قرآن مجید میں سورہ مائدہ آیت نمبر 6 میں تذکرہ کیا گیا, والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, کہ جو شخص معاشرے میں, سب سے پہلی چیز تو کہ معاشرہ اسلامی بنیاد پر ہے, اور معاشرے میں اس شخص کی بیسک انسٹنکٹ کو پورا کرنے کے لیے صحیح طریقے رائج ہیں, اس کو سوکھی روٹی کھانے کا حق مل رہا ہے, اس کے باوجود بھی وہ چوری کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ہی از کرپٹ, وہ فاسد ہے, اور اس کا فساد پورے معاشرے کو ڈس بیلنس کر دے گا. تو لہذا فقطعوا ایدیہما, اس کے ہاتھ کاٹ دو, تاکہ ایک کی وجہ سے ہزاروں بچ جائیں گے. جھوٹ نہ بولنا, ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب, کہ سورہ مومن آیت نمبر 28, بے شک اللہ حد سے آگے گزرنے والوں کو بھی نہیں پسند کرتے ہیں اور جھوٹ بولنے والوں کو بھی نہیں پسند کرتے. جب اللہ ان کو پسند ہی نہیں کرتے تو جھوٹ پر کاروبار کہاں سے پھل پھول سکتا ہے؟ وہ کہیں سے کہیں چلا جائے گا, وہ شریعت کی طرف نہیں جائے گا, سیدھے راستے کی طرف نہیں جائے گا. غیبت سے دوری, لا یقتب بعضکم بعضا, سورہ حجرات آیت نمبر 12, اس میں تذکرہ ہے. توکل و قناعت و توکل علی اللہ, سورہ نساء آیت نمبر 11, اور اللہ پر بھروسہ رکھو. معاملات اگر کم و بیش ہو رہے ہیں تو فوراً فوراً تم جوش اور جذبے کے اندر نہ آؤ, اللہ پر بھروسہ رکھو.
حرام مال نہ کھانا. لا تأکلوا اموالکم بالباطل, سورہ بقرہ آیت نمبر 23. آپس میں ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے پر مت کھاؤ. وقف کی جائیداد ہے تو قبضہ مت کر لو, کوئی پڑوسی دور چلا گیا ہے تو اس کے زمین پر قبضہ مت کر لو, جھوٹ بول کر کے کمیشن دے کر کے غلط طریقے پر دوسروں کا حق مت کھاؤ. سود بھی اسی زمرے کے اندر آ جاتا ہے, وہ حق نہیں ہے پھر بھی تم اپنا حق سمجھ کر کے بڑھائے پہ بڑھائے چلے جا رہے ہو, مت کھاؤ. فواہش سے دوری, لا تقرب الفواہش, اسی طرح سے زنا سے دوری کہ لا تقرب الزنا انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 23. زنا کے قریب ہی بھی مت جاؤ, بہت برا فعل, برا راستہ ہے. آج خطبہ جمعہ میں ہم نے یہی عنوان شروع کیا ہے, اس میں سے پہلا عنوان, دو عنوان شروع کیا ہے جس میں سے پہلے عنوان پر تھوڑی بات ہوئی, وہ یہ کہ معاشرے میں اسلام کی ذمہ داری ہے کہ ہر ایک چیز پر نظر رکھے, صحیح رہنمائی دے. اس میں ایک چیز ہے کھانے پینے کے بارے میں. کھانے پینے کے بارے میں جنک فوڈ کا جو اڈکشن ہوتا جا رہا ہے, یہ اڈکشن بھی اسراف کے اندر آتا ہے. اور اللہ نے فرما دیا ہے کلو وشربو ولا تسرفو, ایک جگہ فرما دیا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, کہ شیطانی ٹولا اس چکر میں لگے گا اور اس کا ساتھ تم دو گے تو بھائی بن جاؤ گے اس کو. اس میں ایک واقعہ بھی سنایا, یہاں وقت نہیں ہے کہ سنائے, خطبہ بھیج دیں گے آپ لوگ سن لیجئے گا, کہ ایک واقعہ یہ سنایا, سچا واقعہ سنایا کہ پانی پوری یعنی جو گول گپے ہوتے ہیں اس کے پانی میں افیم ملانے کا معاملہ, تاکہ اڈکٹ بن جائے نوجوان. تو اسلام کی ذمہ داری ہے کہ اس قرآن کے پیغام کی ذمہ داری ہے کہ اسے اپنے بچوں کو, نوجوانوں کو بچائیں. اور دوسرا عنوان ابھی ادھورا چھوڑا ہے, اگلے جمعے کو انشاءاللہ اس کو پورا کریں گے, وہ ہے آج کے آن لائن اور گیمز کا معاملہ. بلو ویل گیم کا نام سنا ہی ہوگا, خطبہ سنی اس میں کچھ پتہ چلے گا. اگلے جمعے کو پھر اس کے بارے میں, یہ کہاں لے جاتا ہے, فواہش کی طرف لے جاتا ہے. وقت ضائع, سرمایہ ضائع, صلاحیتیں ضائع, جانے جا رہی ہیں. اور چھوٹے چھوٹے گیم بھی, شوٹنگ, معلوم ہو کہ گن لے کر کے اپنے کیریکٹر کو اس میں داخل کر دیا, مار رہے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ہمارے اندر آئے گا تو آئے گا, ظلم تو آئے گا نا. منع کیا ہے قرآن نے, شراب, جوا, سود سے دوری. شراب کے بارے میں فرما دیا گیا, یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا, سورہ مائدہ آیت نمبر 90. اے ایمان والو, بے شک شراب, جوا, آستانے, پانسے, شیطانی گندے کام ہیں, ان سے بچو تاکہ تم فلاح حاصل کر سکو. عدل و انصاف, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان, سورہ نحل آیت نمبر 13. بے شک اللہ تبارک و تعالی عدل کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بھلائی کا حکم دیتا ہے. سچائی, امانت داری, کونوا مع الصادقین, امانت داری, میانہ روی, یہ سب کے سب چیزیں کس میں آتی ہیں, تہذیب الاخلاق کے اندر آتی ہیں. تو شریعت کا کتنا بڑا حصہ یہ ہے, اب ہم غور کریں تو شریعت کا کتنا بڑا حصہ ہم سے چھوٹا ہوا ہے. اور شریعت کا یہ حصہ جس جو اپنا لیتا ہے نا, وہ نمائندہ بن جاتا ہے, پھر غیر بھی یہ نہیں دیکھتے کہ کون ہے یہ. دوسری چیز جو ہے تدبیر منزل, یعنی معاشرہ اور تمدن کی نگہبانی اور ترقی. صرف یہی ہماری ذمہ داری نہیں, نماز روزے کے بعد دوسرا دیکھیے, تہذیب اخلاق میں اپنی اصلاح آ رہی تھی, اپنی اصلاح آ رہی تھی, اس کے اندر آ رہی ہے. اب ہماری لیڈرشپ آ رہی ہے اس کے اندر, لیڈرشپ, نگہبانی اور ترقی دونوں چیز. اسی طرح خاندانی تعلقات کے معیار کو برقرار رکھنا اسی کے تحت آتا ہے. صلہ رحمی, والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل ویخشون ربهم ویخافون سوء الحساب, سورہ رعد آیت نمبر 21. اور آخرت کا گھر ان کے لیے ہے جو ان تعلقات کو ملاتے ہیں جنہیں ملانے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور برے حساب سے خوف کھاتے ہیں. اسی میں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا بھی معاملہ ہے. وقضی ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا, پوری جو تفصیلات ہیں سورہ بنی اسرائیل میں بھی پورے اصول بیان کیے گئے ہیں. اسی عنوان میں نکاح, طلاق, بیع و شراء, قرض اور امانت کے عناوین بھی آتے ہیں قرآن مجید میں, خاص طور پر سورہ بقرہ, سورہ نساء, سورہ حج, سورہ نور, سورہ طلاق میں اس کی تفصیلات مذکور ہیں. کتنا بڑا حصہ ہے آج معاشرے میں, سب سے بڑی دشواری ہم لوگوں کو جو ہے یہی تدبیر منزل سے ہی ہے. آج کتنا بڑا سرمایہ صرف ہوا ایک سال کے اندر مسلم پرسنل لا بورڈ کا, کورٹ کا, عوام کا, وقت, سرمایہ, صرف کس بات کے اوپر, تدبیر منزل کے معاملے کے اوپر. کہ اگر اس کو صحیح ہم نے سمجھا ہوتا, آج مسلم پرسنل لا بورڈ فیصلہ کر رہا ہے کہ ہم ایک ایسا نکاح نامہ مرتب کریں کہ قاضی ایجاب و قبول کے ساتھ, کہ قاضی یہ ایجاب و قبول کرائے کہ میں نے آپ کا نکاح فلاں کی بیٹی سے ان گواہوں کی موجودگی میں کیا, آپ نے قبول کیا ہے. اب قاضی ایک لفظ اور بڑھانا پڑے گا
وہ یہ بڑھانا پڑے گا کہ آپ اس بات کو ان گواہوں کی موجودگی میں قبول کیجئے کہ میں اپنے تین طلاق کے حق کو چھوڑتا ہوں. وہ کہے گا وہاں پہ سگنیچر کرے گا, اب تین طلاق دے گا تو ہوگی ہی نہیں. مجبور ہوئے کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے سمجھا ہی نہیں, سمجھنے کی اب کوشش کرنے کو تیار نہیں ہے, تو لوگ مجبور ہوئے. ہم نے پچھلے جب یہ عنوان چل رہا تھا اسی وقت ہم نے کہا تھا کہ کاش یہ بات ہم سمجھ کر کے اگر صحیح عمل کرنے والے ہوتے, ہزاروں میں سے ایک کیس بھی نہ ہوتا تو ہمارا یہ کروڑوں روپے کا جو سرمایہ ہے یہ کسی قوم کے فائدے کے لیے استعمال ہوتا, ہمارے اس کام کے لیے استعمال ہو رہا ہے جو ہماری شریعت کا ایک اہم حصہ ہے. اسی میں آئلی نظام آتا ہے, لا جس کو پرسنل لا کہتے ہیں, جس میں نمبر ایک نکاح و طلاق, دو خاندانوں کے جوڑ سے ایک نئے خاندان کی تشکیل. نکاح و طلاق دو خاندانوں کے جوڑ سے ایک نئے خاندان کی تشکیل تدبیر منزل میں ہی آتا ہے. اور اس کے کیا اصول بیان کیے گئے؟ سیرت اور کردار اور اخلاق, یعنی تہذیب الاخلاق کے ذریعے کہا گیا ہے تم آگے بڑھو. اب جب دو تہذیب الاخلاق کے ذریعے لوگ بڑھیں گے تو لڑکی والے اور لڑکی والے پہلے بات کریں گے تو اخلاق اور کیریکٹر کی بات کریں گے, بچہ قرآن پڑھا ہے یا نہیں پڑھا ہے, بچی قرآن پڑھی ہے یا نہیں پڑھی ہے, بیٹا ذرا وضو کر کے دکھاؤ, بیٹی ذرا نماز پڑھ کر کے دکھاؤ, اور بات ہوگی اس خاندان میں عالم اور حافظ کون ہے, قرآن کی تجوید بیٹا ذرا قرات کر کے سنانا. کتنا آج سوچو تو ہنسی آنے لگے گی کہ شادی کی بات ہو رہی ہے, جماعت نکالنے کی بات ہو رہی ہے. اصل یہ تھا, اسی پر بات ہوتی تھی. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ کا معاملہ کیسے ہوا, کتنے بزرگوں کا معاملہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کا نکاح کیسے کیا, کیسے کیا, یہ سب چیزیں اصل تھی. ہم بھول کر کے کس چیز کو لے لیا, ہم نے ان شیطانی چیزوں کو لے لیا جسے منع کیا گیا تھا, یہود و نصارہ والا معاملہ تم مت کرنا, یہود و نصارہ والے معاملے کو لے کر کے پہلے تو دیکھتے ہیں کہ اس بچی کا بھائی کون آئی ایس آفیسر ہے یا کون سعودی میں ہے, کون کہاں پر ہے, پھر فور ویلر ٹو ویلر وغیرہ وغیرہ, پھر جوڑے اور جہیز, پھر ہزار کی دعوت, پھر اس کے بعد سے پانچویں جمعہ کی, تیسری جمعہ کی, چوتھی جمعہ کی. نتیجہ ہوتا ہے کہ صرف اور صرف درمیان سے قاضی کو نکال دیا جائے تو پورا دین ہی نکل جاتا ہے. ایک چیز بچتی ہے, قاضی الحمدللہ کہہ کر کے نکاح پڑھ کر کے تین آیتیں پڑھتا ہے تو ہاں بھائی مسلمان کا نکاح ہے, ورنہ اس کے علاوہ کوئی مسلمان کا کام نہیں ہوتا. تو کہاں سے ہماری شریعت پوری ہوگی؟ عملی طور پر جب ہماری شریعت نہیں ہوگی تو ہم دوسرے تین طلاق کو لے کر کے اسی اچھل کر کے فیصلہ کریں گے اور چند نقاب والی خواتین لڈو کھلا دیں گے, سمجھیں گے ہم جیت گئے. ہمارے ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے, منجل کا پیڑ ہوتا ہے نا ہمارے یہاں, اس کو تاڑ کا پیڑ کہتے ہیں, اس کے جو پتے ہوتے ہیں اس کے پتے سیدھے ڈنڈیاں ہوتی ہیں اور آخر میں ہوتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں اس طرح کی حرکت, موچھ پر دھنسا, اس کو دھنسا کہتے ہیں ہمارے یہاں, موچھ پہ دھنسا باندھ کے گھومنا, یعنی دو پتے باندھ لیے تو موچھ اتنی بڑی بڑی ہو جاتی ہے نا, اتنی بڑی بڑی موچھ ہونے سے کوئی بہادر نہیں بن جاتا. یہی ہوا ہے کہ انہوں نے فیصلہ کر دیا تو نہ وہ جیتے اور ہم نے فیصلہ کر دیا تو نہ ہم جیتے. جب تک ہمارے اصول اس پر نہیں آئیں گے, شریعت ہماری زندگی میں نہیں آئے گی, تب تک ہمارے معاملات بھی درست نہیں ہوں گے. دوسری چیز ہبا وقت کرنا, جو آئلی نظام میں پرسنل لا میں جو آتا ہے, اپنی جائیداد مال کا مالک قوم کو بنا دینا ایصال ثواب کی نیت سے. وقت ہمارے پاس بڑی پراپرٹی ہے, کاش اگر سچائی کے ساتھ ہم اگر وقت کی پراپرٹی کو یوٹیلائز کر لیتے نا تو ہندوستان میں اللہ نے ایسا نظم کیا ہمارے لیے کہ ہم کسی کے محتاج نہ ہوتے, دوسرے ہمارے محتاج ہوتے ہیں. جو لوگ لگائے جاتے ہیں اسی میں شکار ہو جاتے ہیں, جو دعویٰ کرتے ہیں سب سے پہلے شکار نظر آتے ہیں. یہ چیز آئلی نظام کے اندر تھی, اسلامی شریعت کا اہم ترین جز تھا, بیت المال, عوام کا مال عوام کے لیے. تو خذ من اغنیائہم وترد الی فقرائہم, جہاں بہت زیادہ ہے, جہاں سے ایکسس ہے وہاں سے لے کر ادھر بیلنس کر لو, بہترین بیلنس تھا. تیسری چیز وراثت, انتقال کے بعد شخص کے ترکے کی منصفانہ اور عادلانہ تقسیم, یہ بھی ہم امت مسلمہ سے مفقود ہوتی نظر آ رہی ہے. تو سوچئے کہ صرف ارکان اسلام میں بھی پورے نہیں, ارکان ایمان میں بھی پورے نہیں, اور اس بات کا دعویٰ ہم کریں کہ ہم شفاعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں مل جائے گی, اللہ ہمیں بچائے. تیسری چیز جو تہذیب اخلاق میں, تیسری چیز, پہلی چیز تہذیب اخلاق, دوسری چیز تدبیر منزل, تیسری چیز سیاست مدن. قرآن مجید اصلاح نفوس سے لے کر خاندان و معاشرے تا ملکی اصلاح و توازن کی گفتگو کرتا ہے تاکہ خدا کی بندگی اور فرمانبرداری ہر سطح پر باقی رہے. مملکت کا انتظام, بین الملکی یا بین الاقوامی تعلقات اور روابط اس علم کے زمرے میں آتے ہیں. تو شریعت میں انٹرنیشنل لا بھی آ گیا, سرحدیں, حفاظتیں, آمد و رفت, بزنس اور تجارت, یعنی سمجھ لیجئے اسلامی شریعت گلوبلائزیشن گلوبل شکل میں یہاں پہ آ گئی.
ग्लोबलाइजेशन सबसे पहले इस्लामी ही शरीयत का हिस्सा था, जहां पे सरहदें तारुफ और ताउन के लिए थी। पासपोर्ट और वीजा इस तरह से नहीं था कि वहां चावल सड़ करके समंदर में फेंक दिया जाए मगर दूसरे मुल्क को न भेजा जाए कि वहां की मईशत मजबूत होगी तो हम कमजोर हो जाएंगे। बैलेंस था, तू खजू मिन अग्नियाई हूं तो रद्दो इला फुकराए, यहां पर सरमाया ज्यादा है यहां की चीज को यहां भेजो, यहां पर जो सलाहियत ज्यादा है वहां से वहां को भेजो। ये इस्लाम का कानून था और इसी पर हुज्जतुल्लाह अल बालिगा में शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ने बड़ी तफसीली बहस की है और उसमें ये शरीयत के असरार समझ में आते हैं। अल्लामा मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक के मुताबिक इस उनवान पर सबसे पहले मरतब काम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने किया, जिसको इनके शागिर्द इमाम अबू यूसुफ और मोहम्मद इब्ने हसन अश्शैबानी रहमतुल्लाह अलैह ने 8वीं सदी ईस्वी के आखिर में किताबु सैर के नाम से मुरतब किया। यहाँ पे बड़ी बात देखिए, जिसने इस किताब को नहीं देखा इसकी आम गलत फहमी है कि इस इल्म की बुनियाद सबसे पहले हॉलैंड के ग्रोशियस नाम के एक शख्स ने 16वीं सदी के आखिर में शुरू किया। आम तो यह कहा जाता है कि इंटरनेशनल लॉ जो है, किताब कानून जो है, ये जो है हॉलैंड से ग्रोशियस नाम के शख्स ने 16वीं सदी में इसको शुरू किया, जबकि असल यह है कि ये तमाम तफसीलात इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों ने मुतय्यन किया। इमाम साहब की इस तहकीक में बैन अल-अक़वामी कानून, दस्तूरी कानून, दीवानी फौजदारी कानून, कानून शहादत, ज़ाब्ता अदालत, माशी जिंदगी के उसूल, शख्सी अहवाल के कवानीन पाए जाते हैं। अमली तौर पर किसने अंजाम दिया? सबसे पहले हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने, उनकी सीरत आएगी तो इंशाल्लाह उसमें तफसीलात आएंगी। अमल में ये चीज आलम इस्लाम में सबसे पहले पाई जाती थी, सिलेक्शन, इलेक्शन, नहरों का निज़ाम, गवर्नर का निज़ाम, डिस्ट्रिक्ट्स का सिस्टम, आईएएस ऑफिसर्स, ये तमाम के तमाम हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की देन थे जो अमली तौर पर पाए जाते थे और किताबी तौर पर सबसे पहले मुरतब शक्ल में हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों ने 8वीं सदी ईस्वी के आखिर में किया, लेकिन दुनिया के अंदर ये मशहूर है। तो शरीयत की ये तमाम चीज़ें हमारे सामने जो आई अब तक आई और जिसमें दो चीज पर तफसीली गुफ्तगु हुई, अरकान ईमान और अरकान इस्लाम को देखें तो हम वहीं तक रह गए हैं। अरकान और उसके बाद जो दूसरी चीज़ है अखलाक और तज़किया, ये बहुत बड़ा दायरा है जो खाली है। इसमें हम में से हर फर्द की जिम्मेदारी है कि इस दायरे में से कोई ना कोई एक हिस्सा लेकर के उसको हम अंजाम देने की कोशिश करें। तीसरी चीज़ शरीयत को में जो लाजिम चीज़ है, फिक्र यानी ज़ाहिरी अहकामात। ईमान, अकायद और अखलाकी कदरों के बाद जिंदगी का सबसे अहम और सबसे वसी मैदान ज़ाहिरी आमाल और ज़ाहिरी जिंदगी के आमाल नामे का है। यानी अब जो पीछे चीज़ें गुजरी ना, अब इसको हम कहाँ देख सकते हैं, छोटी छोटी चीज़ें कहाँ मिलेंगी हमें, उसके लिए एक उनवान आता है फिक्र, समझ, उसकी जुज़ियात। अब नमाज पढ़ना है तो नमाज हमें कैसे पढ़नी है, नमाज की कितनी रकातें होंगी, सजदा सहू किसको कहते हैं, गलती हो गई तो कैसे इसलाह कर सकते हैं, इन तमाम चीज़ों के जवाब हमें फिक्र से मिलते हैं। ज़कात निसाब कितना होगा, जवाब फिक्र से मिलेगा। निसाब से नीचे है तो ज़कात देना है या नहीं देना है, फिक्र से मिलेगा। निकाह तलाक के मामलात की जुज़ियात फिक्र से मिलेंगी, माशियात की जुज़ियात फिक्र से मिलेंगी, क्योंकि इसका दायरा फिक्र इन तमाम चीज़ों की जुज़ियात तय करता है। क्योंकि इसका दायरा कार पूरी इंसानी जिंदगी के मुहित है, इसलिए इसको बजा तौर पर शरीयत का सबसे अहम और सबसे बुनियादी हिस्सा समझा गया और इतना अहम कि अब फिक्र को ही शरीयत कहा जाने लगा है, फिक्र को ही शरीयत कहा जाने लगा है। असल में शरीयत तीन जुबरों के अंदर है, लेकिन फिक्र के अंदर तमाम चीजें बयान की जाने लगी हैं, इसलिए फिक्र को इस्लामी शरीयत कहा जाता है। और कोई ये गलत नहीं है, इसलिए कि उसके अंदर तमाम तफसीलात आ जाती हैं। अब हमें अगर इन चीजों को समझना है तो हमारे लिए अब तो लाजिम यह हो गया, उलमाए कराम तो अपने मदरसे से तमाम तफसीली किताबें पढ़ करके आते हैं, हमने यहां पर बुनियादी कम अज कम जानने के लिए दो किताबों का इंतखाब किया है, जिसमें अरकान इस्लाम अगर समझना है, अरकान इस्लाम और अरकान ईमान के बारे में, अरकान इस्लाम और अरकान ईमान के बारे में समझना है तो तालीमुल इस्लाम बहुत अच्छी किताब है। इस किताब को कोई पढ़ ले तो जितनी पिछली बातें गुजरी उसकी तफसीलात उसको मालूम हो जाएंगी। और उसके अलावा मौलाना यूसुफ इस्लाही साहब ने आसान फिक्र के नाम से 2 जिल्दों में बड़ी प्यारी जबान में इन चीजों को समझा दिया है। आप उनकी जबान पढ़िए तो थोड़ी सी भी उर्दू अगर आती है तो सिलसिलेवार आप पढ़ते चले जाएंगे। आपने आदाब जिंदगी किताब अगर पढ़ी होगी तो आप देखिए उनकी बड़ी जबान सलीस जबान होती है, और वो इंग्लिश में भी है, एवरी डे फिक्र के नाम से आप मंगा लीजिए,
اور یہ اس کا مطالعہ کیجئے تو جو تفصیلات بیان کی گئی ہیں وہ تفصیلات آ جائیں گی. اس کے اندر سوال جواب بھی ہیں, کچھ تہذیب اخلاق کے بارے میں کی بھی تمام چیزیں ہیں. لیکن جو چیز چھوٹی ہوئی ہماری نظر آ رہی ہے بڑا دائرہ کار, یعنی اخلاق کے تعلق سے جس کو معاملات بھی کہتے ہیں, جس کا بھی تذکرہ آیا کہ حسن اخلاق ہے, تہذیب اخلاق ہے, تدبیر منزل ہے, یہ تمام کی تمام چیزیں ہمیں سیرت رسول کے مطالعے کے بغیر نہیں آ سکتی. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے لوگوں سے پیش آتے تھے, سختیاں کرنے والوں کے لیے کیا کرتے تھے, دوستوں سے کیسے پیش آتے تھے, دشمنوں سے کیسے پیش آتے تھے, یہ تمام حالات اس کے اندر ہیں. اور جب تک ہم اب اس کی طرف آئیں گے نہیں تب تک ہم اسلامی شریعت کے ماننے والے کہلائیں گے, عمل کرنے والے نہیں کہلا سکتے. ہمارا یقین ہے کہ یہ سب برحق ہے مگر ہماری زندگی میں کہاں یہ چیزیں ہیں. لہذا یہ چیزیں ہمارے اندر آنی چاہیے اور اس کی تفصیلات ان کتابوں میں بھی مل جائیں گی. آپ منگا لیں, ہم نے منگایا ہے, ہمارے لائبریری میں بھی ہیں. کبھی اگر آپ کو توجہ ہو تو آپ آ کے لائبریری میں دیکھ بھی سکتے ہیں, مزید کتابوں کی آپ رہنمائی لے سکتے ہیں. اسی بات پر اپنی بات کو ہم ختم کرتے ہیں کیونکہ اب 15 منٹ ایک دعائیہ مجلس ہم لوگوں کو کرنا ہے. انشاءاللہ اگلا جو لیکچر ہوگا ہم لوگ اس عنوان کا, چونکہ بقرعید کی وجہ سے پہلا جمعہ نہیں استعمال کیا جا سکا تھا, دوسرا جمعہ استعمال کیا گیا مہینے کا, اس لیے پہلا والا جو لیکچر جو چھوٹا ہوا ہے اس کے بجائے ہم انشاءاللہ 29 ستمبر کو 7 بجے, بلکہ 7 سے پہلے شروع کرنا مناسب ہے نا, کیونکہ آپ 29 ستمبر کو تو مغرب کی نماز 6:30 بجے پوری ہو جائے گی. کریں آپ جلد از جلد آنے کی, تاکہ 7 شروع کریں گے 7 ہی بجے سے, آدھا گھنٹہ سوال جواب کے لیے رکھ لیتے ہیں. بہت دن ہو گیا سوال جواب کا وقفہ نہیں ہوا ہے, اور ہمیں لگتا ہے کہ وہ جو یہ لیکچر ہے ایک مرتبہ سلائیڈ کے طور پر 10 منٹ گزارنا پڑے گا, اس لیے کہ کافی احباب پروگرام میں گئے ہوئے ہیں نہیں آ سکے ہیں, بات ان کے لیے ادھوری نہ رہ جائے, ایک میسج پہنچ جائے. تو آپ کوشش کریں جلد از جلد آنے کی, اگر وہ احباب آ جائیں گے تو لیکچر دہرا دیا جائے گا, نہیں تو انشاءاللہ اس کے بارے میں سوال جواب ہوگا یا کوئی عملی پہلو آپ کے نظر میں ہوگا کہ یہ کام ہم اپنے محلے میں شروع کرنا چاہتے ہیں کس طرح شروع کریں, یا ہم نے اپنے محلے میں یہ کام شروع کیا ہے جو دوسری کی شریعت کی ہے ہم کر رہے ہیں, ہو سکتا ہے آپ کی بات ہم تمام کے لیے فائدہ مند ہو جائے. آپ کے یہاں عملی پہلو بنے گا, ان طلباء کے لیے تربیت کا پہلو بنے گا جو اپنی زندگی میں جا کر اس کو شروع کریں گے. اب اگلا ہمارا جو عنوان شروع ہوگا, تاریخ اسلام کے عملی نمائندے خلفائے راشدین, اس میں خلیفہ اول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات طیبہ پر, سوانح پر ہماری گفتگو شروع ہوگی. اگر اس میں پورا ہو گیا تو ٹھیک ہے, ورنہ ایک سیشن اور کرنا پڑے گا تاکہ ہم ان کی شخصیت کو جانیں اور آپ کی قربانیوں کو سمجھیں. ایسی قربانی کہ یقیناً کوئی نہیں دے سکتا. غارِ حرا پر چڑھ کر کے غارِ ثور پر جب نظر پڑی, 3000 فٹ اونچا پہاڑ, صبح کی خنکی میں غارِ حرا پر چڑھنے کے بعد جو تکلیف ہوئی تھی اس پر نظر پڑی تو اندازہ ہوا کہ سید الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھے پر بٹھا کر کے 3000 فٹ چڑھنے والے ابو بکر صدیق ہی تھے. کہ ہم 2500 فٹ صبح کی ٹھنڈک میں چڑھنے کے باوجود 4 مرتبہ بیٹھے, 3-4 مرتبہ پانی پیا اور اوپر تک جاتے جاتے حالت خراب ہو گئی, سیڑھیاں بنی ہوئی تھی, غارِ ثور پر سیڑھیاں بھی نہیں ہیں اور کندھے پر بٹھا کر کے ابو بکر صدیق اپنے دوست کو لے کر کے چڑھ رہے ہیں. اسی وجہ سے ہمارے ایک استاد فرمایا کرتے تھے کہ ابو بکر کی سچائی, سچی دوستی حضور کے ساتھ ایسی تھی کہ اگر معراج میں بلا لیے گئے ہوتے اور سدرت المنتہا پر کہا جاتا کہ بس تم اس کے آگے مت بڑھنا, جبرائیل تو رک گئے تھے, ابو بکر جلنے کی پرواہ نہ کرتے چل دیتے. انشاءاللہ ان کے سیرت کے بارے میں بات آئے گی. تب آئیے ہم لوگ ایک مختصر سے دعائیہ نشست کر لیں. حضرین, ہم سب جانتے ہیں کہ موجودہ زمانے میں ہمارے بڑے اکابر علماء کرام ہم سب کے اوپر ایک بہت بڑا سایہ ہیں اور ہم سب کی قدر کرتے ہیں, اور ان کی خدمات بہت غنیمت ہیں, اور ایسا ہوتا چلا جا رہا ہے کہ جو بعد اکش تھے پرانے وہ اٹھتے جاتے ہیں. سحر قریب ہے, اللہ کا نام لے ساقی, پرانے جو چلے جا رہے ہیں ان کا متبادل کوئی نہیں آ پا رہا ہے. انہی میں سے 2017 جیسے لگتا ہے کہ جان لیوا سال ثابت ہو رہا ہے, اللہ آئندہ سب کی حفاظت فرمائے, کئی بزرگ شخصیات چلی گئی. حضرت شیخ یونس صاحب چلے گئے رحمۃ اللہ علیہ, دارالعلوم دیوبند کی کئی مؤخر شخصیات چلی گئی, عبدالرحیم بستوی صاحب, خیر ان کا پہلے انتقال ہوا تھا, اس طرح سے اور بھی کئی شخصیات ہم سے رخصت ہو گئیں, اور
تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا, سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ اتنی جلدی مفتی اشرف علی صاحب دامت رحمت اللہ علیہ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے. آپ کی شخصیت صوبہ کرناٹک ہی نہیں پورے ملک کے لیے, پوری دنیا کے لیے ایک مثالی تھی. آپ کی شخصیت کے پہلوؤں کو آپ جانتے ہی ہیں کہ خاموش طبیعت سب کو سمیٹنے والے, اور خاص طور پر جو پہلو بہت اہم ترین ہے, سنت رسول اور احادیث مبارکہ پر آپ کی نظر بہت باریک تھی اور بڑی عمیق نظر تھی کہ بعض بار احادیث پر کئی کئی دن گفتگو فرما لیا کرتے تھے. زبان نہایت شستہ, طرز گفتگو نہایت نرم کہ اگر آپ اردو زبان میں گفتگو کرتے تو شائبہ ہوتا تھا کہ آپ کا آبائی وطن آباؤ اجداد سے دلی یا لکھنؤ ہے. ادب ایسا کہ اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ اولین دور میں اردو زبان میڈیم نہیں رہا ان کا. والد محترم شاہ ابو سعود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی زیر تربیت رہ کر کے دارالعلوم پھر دارالعلوم دیوبند سے فراغت حاصل کرنے کے بعد اسی سال سبیل الرشاد سے بھی آپ نے فراغت حاصل کیا, اور بڑے کم عمری میں ہی تمام ذمہ داریوں کو آپ نے سنبھال لیا اور والد کے چھوڑے ہوئے کاموں کو بہت آگے بڑھایا. سب سے بڑی کامیابی آپ کی یہ رہی کہ ہندوستان میں دارالعلوم دیوبند اور یو پی میں تو مدارس کی بھرمار بہت پہلے سے رہی, یہاں پر مدارس بڑے قدیم قدیم موجود رہے, دارالعلوم دیوبند سے بھی قدیم مدارس, یہاں پر دارالعلوم لطیفیہ دارالعلوم دیوبند سے قدیم مدرسہ ہے, باقیات و صالحات قدیم ترین مدارس میں اس کا شمار ہوتا ہے, لیکن پہلے سے بھی عوام کا رجحان ادھر کی طرف زیادہ رہا. یہی وجہ رہی کہ سن 70, 80 اور 90 تک میں بھی جب بھی تراویح پڑھانے کے لیے مساجد میں امامت کرنے کے لیے ضرورت پڑتی تو جنوب سے بلانا پڑتا, شمال سے بلانا پڑتا, اور اس سے کئی مرتبہ دشواریاں بھی پیش آتی. ظاہر سی بات ہے کہ اگر مجھے ایک یو پی کے ایک شخص کو جو اپنے علاقے کی زبان جانتا ہے, اپنے علاقے کے مزاج سے واقف ہے, اپنے علاقے کے طرز سے واقف ہے, اس کو اچانک اٹھا کر کے ایک دوسرے ماحول مزاج میں رکھ دیا جائے تو اکثر دشواریاں ہو جاتی ہیں. ایک جگہ کا مزاج الگ ہوتا ہے, اس طرح کی فکر نہیں ہوتی. ایسا ہوا بھی ہے, شمال سے آ کے خدمات بھی بہت ہوئی ہیں تو مساجد میں تقاریر کے ذریعے, امامت کے ذریعے, جب علاقے کی زبان کوئی شخص نہیں جانتا تو دشواری ہوتی ہی ہے. اس دشواری کو پورا کیا ہے مفتی اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں نے, اور انہوں نے مساجد کو وہ ائمہ دیے جو تجوید کے ساتھ قرآن مجید صحیح پڑھنے والے اور عوامی زبان کے اندر لوگوں کو ایک ساتھ لے کر کے چلنے والے ائمہ ملے. یہ مفتی اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہی کارنامہ تھا, چاہے وہ سبیل الرشاد ہو, چاہے وہ دارالعلوم صدیقیہ ہو, چاہے وہ اشرف العلوم ہے, اور اس طرح کے سینکڑوں ادارے ہوں, وہ آپ کی سرپرستی میں چلتے تھے. یہ بڑی غنیمت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے اور ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے, اور ان کے جو چھوڑے ہوئے جو بعد کے لوگ ہیں, ان کے صاحبزادگان یا اور بھی لوگ, اللہ تعالیٰ ان کے اندر بھی وہی صلاحیتیں پیدا فرمائے جو سب کو سمیٹ لیں. ہم اس موقع سے, اس اسٹیج سے یونیورسل گائیڈنس سینٹر کی نمائندگی کرتے ہوئے تمام ذمہ داران کی طرف سے, جو بھی ذمہ داران, اراکین, صدر, سیکرٹری اور اس کے علاوہ جتنے بھی اراکین ہیں, اور آپ تمام سامعین اور طلبہ سب کی نمائندگی اور خواتین سب کی نمائندگی کرتے ہوئے, ہم ان کے حق میں دعا کرتے ہیں اور یہ پیغام دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان کے چھوڑے ہوئے نقوش پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ تمام حاضرین تھوڑی دیر کے لیے قرآن مجید کی جو بھی آیتیں یاد ہیں آپ اس کا ورد فرما لیں. ایک مختصر سی دعا کے بعد اس بزم کا انشاءاللہ اختتام ہوگا. سورۃ الفاتحہ, آیت الکرسی, چاروں قل, درود شریف, جو بھی آیتیں یاد ہوں تھوڑی دیر آپ ورد فرما لیں, انشاءاللہ ان کے حق میں اور اس کے علاوہ جو بھی ہمارے مرحومین ہیں ان کے حق میں دعا ہوگی, اور دعا پر اس بزم کا اختتام ہوگا. الحمد لله, لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء كله الجميل, ولك الكبرياء إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد, يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, أصلح لنا شأننا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم انك عفو تحب العفو, اعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان,
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن احسن الينا ولاساتذتنا ولمن حقه علينا ولمن وصانا بالدعاء. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع مجيب الدعوات. يا الله يا رحمن يا كريم ہم تمام کی دعاؤں کو قبول فرما. یا اللہ تیرے بندے جناب تیرے بندے اشرف علی جو تجھ سے آ کر کے مل چکے ہیں, یا اللہ ہم ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہوئے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. یا اللہ مغفرت عطا فرما. یا اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما. یا اللہ جو پیغام چھوڑ کر گئے ہیں, یا اللہ ان پیغام کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جس ہمت اور حوصلے کے ساتھ انہوں نے کام کیا اسی ہمت اور حوصلے کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما. جن اداروں کی سرپرستی فرمائی ہے, یا اللہ ان اداروں کو اچھے سرپرست عطا فرما. یا اللہ ان کاموں کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرما. تیرے حبیب کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے تیرے حبیب کے اقوال کو پھیلانے کے لیے زندگی بھر کوشاں رہے. یا اللہ اس پیغام کو پھیلانے والے پیدا فرما. یا اللہ حدیث کے درس دینے والے پیدا فرما. یا اللہ کئی بزرگان دین اس سال رخصت ہو چکے ہیں, یا اللہ ہم تمام کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو بھی دنیا سے رخصت ہوئے ہیں جنہوں نے بھی اس کام میں حصہ لیا ہے اس کام کو پھیلایا ہے, یا اللہ ان تمام کے حق میں ہم دعا کرتے ہیں. یا اللہ دعا کو قبول فرما. جز اللہ عنا محمد ما هو اهله صلی اللہ علیہ وسلم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. تو انشاءاللہ اگلا ہماری اگلی نشست 29 ستمبر جمعے کے دن 7 بجے سے شروع ہوگی. آپ تھوڑی پہلے آنے کی کوشش کریں اور احباب کو اس کی اطلاع دے دیں.